बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आज टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, इमरान खान सेनेट में हार जाएंगे, उनकी हार कन्फर्म है। ये आजकल बात उड़ाई जा रही है और मैं भी इसी के ऊपर बात करना चाहता हूँ। ये जो बातें उड़ाने वाले हैं, अफवाहें उड़ाने वाले हैं, ये कोई और लोग नहीं, हमारे पाकिस्तानी हैं और इन दो बड़ी पार्टियों से इनका ताल्लुक़ है जो इनके लाइक माइंडेड हैं, चाहे वो एंकर हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के लोग हैं। वो इन अफवाहों को हवा दे रहे हैं कि जी इमरान खान साहब की मरकज़ में जो पोजीशन है वो कमज़ोर है। जब से आसिफ अली ज़रदारी इस्लामाबाद पहुँचे हैं तब से वो अपना खेल खेल रहे हैं और इमरान खान साहब की जो पोजीशन है वो कमज़ोर है। लिहाजा जो इमरान खान साहब का खिलाड़ी है हफीज़ शेख और उसके मद्दे मुकाबले यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं, उनके दरमियान जो मुकाबला होना है उसमें इमरान खान साहब के खिलाड़ी को हार होगी, ये कन्फर्म बात है। ये वो लोग हैं जो बात कर रहे हैं, जो ख़ास तौर पे मैंने आपको बताया कि इन बड़ी पार्टियों के जो मीडिया पर्सन लोग हैं। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, ये हार जीत तो कल हो जाएगी, उसमें से तकरीबन 22-23 घंटे बाकी रह गए हैं। लेकिन मैं उसके ऊपर बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ यूसुफ रज़ा गिलानी का, कि कितने मेरे दोस्त ऐसे होंगे जो इसके बारे में नहीं जानते होंगे और कई लोग तो बहुत ज़्यादा इसको जानते भी होंगे, क्योंकि ये कोई आम आदमी तो है नहीं, ये हमारे मुल्क के साबिक़ा वज़ीर आज़म रह चुके हैं और इसकी कारस्तानियाँ भी सबके सामने हैं। लेकिन मैं थोड़ी सी बात वज़ाहत उस पे करना चाहता हूँ जो इन्होंने एक कुर्बानी दी थी पीपल्स पार्टी के दौर में जब ये वज़ीर आज़म थे और इन्होंने अपनी सीट की परवाह ना करते हुए वज़ारत उज़्मा की कुर्बानी दे दी थी। अब आप समझ रहे होंगे कि ये तो बड़ा अच्छा आदमी है, इसने तो जनाब अपनी वज़ारत उज़्मा की जो सीट थी उसकी भी कुर्बानी दे दी। लेकिन मेरे दोस्तों, ऐसी बात नहीं है। अगर ये कुर्बानी आवाम के लिए देते तो हम कहते कि वाकई ये बहुत अच्छा आदमी है, बहुत ज़बरदस्त आदमी है और इसने आवाम के लिए कुर्बानी दी। लेकिन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे जब मैं अगली बात आपसे शेयर करूंगा कि इसने जो कुर्बानी दी थी वो आवाम के लिए नहीं थी, वो आसिफ अली ज़रदारी की चोरी बचाने के लिए दी थी। मैं आपको वजाहत करना चाहता हूँ इस तरह से कि उस वक्त की जो सुप्रीम कोर्ट थी, जिसके चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी थे, उन्होंने एज़ वज़ीर आज़म इसको कहा था कि आप स्विट्ज़रलैंड को ख़त लिखें कि जो स्विस अकाउंट हैं जिसमें ज़रदारी के पैसे पड़े हुए हैं वो पाकिस्तान लाए जाएं, उनके लिए कार्रवाई की जाए, तो उनको बताया जाए कि वो पैसे हम उन बैंकों से निकाल के पाकिस्तान में लाना चाहते हैं। तो इसके ऊपर इसने कुर्बानी दी। इसने कहा कि कुछ भी हो जाएगा, मैं आसिफ अली ज़रदारी के उन पैसों को डिफेंड करूंगा, मैं पैसों को बचाऊंगा। वो चोरी के जो पैसे थे आसिफ अली ज़रदारी के, उनके आगे ये आदमी ढाल बन के खड़ा हो गया और इसने वज़ारत उज़्मा की कुर्बानी दे दी, लेकिन उस मुल्क को, स्विट्ज़रलैंड को ख़त नहीं लिखा और इसी बात की वजह से इनकी वज़ारत उज़्मा चली गई थी। और इनकी जो सज़ा थी बिल्कुल चंद सेकंड की थी, यानी कुछ 33-34 सेकंड की सज़ा थी, जिसमें उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जब तक हम अपनी अपनी सीटों से उठ नहीं जाते, यानी जब इनकी हियरिंग हो रही थी केस की, तो जो जज साहिबान बैठे थे उन्होंने कहा था कि हम जब तक उठ नहीं जाते अपनी सीटों से तब तक आप रोस्टम पे खड़े रहेंगे, यही आपकी सज़ा होगी। और इसी सज़ा की वजह से फिर इनको ख़त्म कर दिया गया था और उसकी वजह से ये नाअहल भी हो गए थे। और इस सब के पीछे उस वक्त नवाज़ शरीफ साहब थे और जो अक्सर लोग कहते हैं काला कोट पहन के गए थे। नवाज़ शरीफ साहब ने ये कहा था कि ये अगर सुप्रीम कोर्ट का आर्डर नहीं मानता तो फिर ये वज़ीर आज़म रहने का हकदार कैसे रह गया। और इसको एक सज़ा हुई है 33 से 34 सेकंड की सज़ा ही होती है, चाहे वो सेकंड में हो या दिनों में हो या सालों में हो, सज़ा ही होती है। लिहाजा ये वज़ीर आज़म रहने के अहल नहीं है। तो ये वज़ीर आज़म के ओहदे से ख़त्म हो गए थे और फिर इनकी जगह पे राजा परवेज़ अशरफ वज़ीर आज़म बने थे और उन्होंने भी बड़े कमालात दिखाए थे भारत को, उनके ऊपर हम बात नहीं करना चाहते। ये है इखलाकी जो इनकी मॉरल अथॉरिटी है यूसुफ रज़ा गिलानी की, और जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये बड़े असर रसूख वाले हैं
اور یہ سینٹ کا الیکشن آرام سے جیت جائیں گے۔ پی ٹی آئی کے لوگ بھی ان کو ووٹ ڈالیں گے اور دوسری جماعتوں کے لوگ بھی ان کو ووٹ ڈالیں گے۔ یہ بات ان کے بارے میں پھیلائی جا رہی ہے۔ ان کے میڈیا اینکر جو ہیں، مین سٹریم میڈیا میں بھی جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ان کے وہ یہ بات کو ہوا دے رہے ہیں اور افواہیں پھیلا رہے ہیں کہ جناب عمران خان کا کھلاڑی، اس کی ہار کنفرم ہو چکی ہے، یعنی حفیظ شیخ کی، اور اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی کی جو جیت ہے وہ یقینی ہے۔ تو میرے دوستو، میں نے آپ کو بتایا ان کی یہ مورل اتھارٹی۔ اب میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بات الٹ گئی ہے، رات کو یہ بازی پلٹ گئی ہے۔ کیسے پلٹی ہے کہ عمران خان صاحب کا آپ کو پتہ ہے کہ آج دوسرے دن ہے، وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی پارلیمان میں بیٹھ کے وہ اپنے جو ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، ان کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، جن کے کچھ تحفظات ہیں ان کے تحفظات دور کیے جا رہے ہیں۔ اور پھر جو عمران خان صاحب کے کھلاڑی ہیں، وہ ایم کیو ایم سے بھی انہوں نے رابطہ کیا ہے، ملاقات کی ہے، جی ڈی اے سے بھی انہوں نے رابطہ کیا ہے، اس کے بعد کاف لیگ سے بھی ان کی ملاقات ہو چکی ہے۔ رات گئے ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جس میں ایم کیو ایم اور اس کے بعد کاف لیگ تھی اور جی ڈی اے تھی، اور خود حفیظ شیخ صاحب وہاں موجود تھے۔ ایک پریس کانفرنس ہوئی جس میں بتایا گیا ایم کیو ایم کی طرف سے اور کاف لیگ کی طرف سے اور جی ڈی اے کی طرف سے بڑی تکڑی حمایت کر دی گئی ہے جناب حفیظ شیخ صاحب کی، اور انہوں نے کہا کہ جو حکومت کا کینڈیڈیٹ ہے حفیظ شیخ صاحب، ہم سارے اسی کو ووٹ ڈالیں گے۔ تو یہ رات گئے ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، جو ایک ان کے ساتھ سیاسی جوڑ توڑ تھا، جس میں یہ سارے لوگ مان گئے ہیں، ان کو باقاعدہ طور پہ منایا گیا ہے۔ عمران خان صاحب بھی متحرک ہو چکے ہیں، وہ بھی پارلیمان میں بیٹھ کے ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور ان کے جو حلقوں کے مسائل ہیں ان کو دور کرنے کی یقین دہانی بھی کروا رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے یہ بات کنفرم ہو چکی ہے کہ اب عمران خان کا یہی کھلاڑی جو حفیظ شیخ ہے، وہ بڑی بھاری اکثریت سے سینٹ الیکشن جیتے گا انشاءاللہ۔ میرے دوستو، یہ آج تک کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اور گھبرائیں نہیں، کل کا دن بہت قریب ہے۔ 24 گھنٹے کے بعد کل اس وقت الیکشن ہو رہے ہوں گے یا ہو چکے ہوں گے، اور نتیجہ پی ٹی آئی کے حق میں آ چکا ہوگا۔ ایک کنفرم بات میں کر رہا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ، انفارچونیٹلی ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن خدا نخواستہ اگر ہو جائے، 2-4 ووٹ اوپر نیچے ہو بھی جاتے ہیں، تب بھی انشاءاللہ جو جیت ہوگی وہ عمران خان صاحب کی ہوگی انشاءاللہ۔ آپ مطمئن رہیں اور اگلے آنے والے کل کا انتظار کریں۔ رہی بات ووٹ چوری کرنے کی، جو سینٹ الیکشن میں ووٹ چوری ہوتے تھے، جن کے اوپر پیسہ لگایا جاتا تھا، تو وہ اب بالکل نہیں ہو سکیں گے۔ جو باریک فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا ہے، اب اس کے جو پس منظر میں باتیں ہیں وہ بڑی بھاری باتیں ہیں، جو آپ لوگوں کو اگر سمجھ آ جائیں تو میں کہتا ہوں بڑی بات ہے۔ وہ اس لیے کہ جو بکے گا، جو بکنے والا ہے، جو خریدنے والا ہے، دونوں کو ڈر لگا ہوا ہے۔ خریدنے والا کہتا ہے اگر میں پکڑا گیا تو میرا مستقبل کسی کام کا نہیں رہے گا، میرا فیوچر ختم ہو جائے گا۔ بیچنے والا جو ہے وہ کہتا ہے کہ اگر میں پکڑا گیا تو میرا فیوچر ختم ہو جائے گا۔ ظاہری بات ہے، جو آدمی ووٹ بیچے گا پیسوں کے عوض، نہ تو اس کو اپنی پارٹی چھوڑے گی اور نہ ہی وہ پارٹی اس کو ٹکٹ دے گی جس کو اپنی وہ سیٹ بیچے گا، کیونکہ وہ پارٹی یہی کہے گی کہ کل اس نے اگر اس پارٹی کے ساتھ وفا نہیں کی تو آج یہ ہمارے ساتھ وفا کیسے کر سکتا ہے۔ اس لیے وہ سلسلہ تو آپ سمجھیں کہ ختم ہی ہو گیا۔ جو پیسے دے کے ووٹ خریدے جاتے تھے، ایم این ایز خریدے جاتے تھے، ابھی جو زرداری صاحب اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، بالکل ان کی دکان خالی پڑی ہے، کوئی وہاں پہ بکنے کے لیے آ نہیں رہا، اور اس وقت زرداری صاحب بہت پریشان ہیں۔ جب سے یہ رات کو کانفرنس ہوئی ہے، پریس کانفرنس ان 3 پارٹیوں کی، جنہوں نے جو حکومتی اتحاد تھا انہوں نے مکمل جب یقین دہانی کرا دی ہے، تو اس میں زرداری، مریم اور مولانا کے غبارے سے مکمل طور پہ ہوا نکل چکی ہے۔ اب وہ پریشانی کے عالم میں ہیں، اب وہ اپنا وقت عبرت دیکھ رہے ہیں کہ کل یہ وقت آئے گا تو پھر ہمارا کیا حال ہوگا۔ تو میرے پاکستانیوں، میں آخر پہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں، اور کل کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ خوشخبری آپ کی دہلیز پہ ہوگی کہ پی ٹی آئی سینٹ الیکشن کا ووٹ جیت چکی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔